السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آل پاکستان سیلیبریٹیز۔ آج کی اس ویڈیو میں میں بات کرنے جا رہی ہوں ڈراما قصہ دل کے بارے میں، جو کہ ہم ٹی وی پر ہر سنڈے کو رات 9 بجے نشر کیا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے میں ایکٹنگ کرنے والے تمام اداکار، ان کے ریئل لائف پارٹنرز آج کی اس ویڈیو میں جانیں گے۔ تو اس سے پہلے، اگر آپ میرے چینل آل پاکستان سیلیبریٹیز پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ بات کرتے ہیں سب سے پہلے یہاں شبیر جان کی۔ تو یہ سینئر اداکار شبیر جان کی شادی فریدہ شبیر کے ساتھ ہوئی، اور ان کی اہلیہ فریدہ شبیر بھی مشہور اداکارہ ہیں۔ فریدہ شبیر ان کی دوسری اہلیہ ہیں، جبکہ پہلی اہلیہ کو یہ ڈائیورس دے چکے ہیں، اور ان کی ایک بیٹی یشمیرہ جان اور ایک بیٹا ہے۔ ان کی بیٹی یشمیرہ جان بھی ایز اے ایکٹریسز سرو کر رہی ہیں۔ شبیر جان ڈرامہ بلبلے، ڈرامہ زخم اور ڈرامہ دوبارہ سے انہوں نے کافی شہرت حاصل کی ہے۔ بات کرتے ہیں یہاں طاہر ندیم جتوئی کی۔ تو ایز اے سینئر آرٹسٹ یہ سرو کر رہے ہیں نیلی زندہ ہے، چھلاوا اور رقص بسمل میں انہوں نے کام کیا ہے۔ یہ بہت مائنر رولز میں نظر آتے ہیں۔ بات کرتے ہیں کوثر صدیقی کی۔ تو یہ اداکارہ بھی میرڈ ہیں، ڈرامہ منت مراد اور ڈرامہ بلبلے سے انہوں نے کافی شہرت حاصل کی ہے۔ بات کرتے ہیں ویورز یہاں فرحہ ندیم کی۔ تو یہ سینئر اداکارہ فرحہ ندیم میرڈ ہیں، اور یہ مشہور اداکارہ فوزیہ مشتاق کی بہن ہیں اور فاطمہ افندی ان کی بھانجی ہیں۔ فرحہ ندیم ڈرامہ عشق ہے اور ڈرامہ میرے ہم سفر سے کافی شہرت حاصل کر چکی ہیں۔ بات کرتے ہیں یہاں کامران جلانی کی۔ تو ویورز یہ میرڈ ہیں، ان کی شادی فاطمہ جلانی کے ساتھ ہوئی، اور ان کی اہلیہ شعبے سے تعلق نہیں رکھتی، جبکہ ان کے 2 کیوٹ سے بیٹے اور ایک بیٹی بھی ہے۔ کامران جلانی ڈرامہ میرے داماد، ڈرامہ سلطنت اور ڈرامہ مہلت سے انہوں نے کافی شہرت حاصل کی ہے۔ بات کرتے ہیں ویورز انم تنویر کی۔ تو یہ اداکارہ ڈرامہ منت مراد میں ریسنٹلی نظر آئی ہیں۔ اس سے پہلے ڈرامہ آخر کب تک اور ڈرامہ سایہ 2 میں بھی انہوں نے ایکٹنگ کی ہے، اور یہ اداکارہ آفیشلی سنگل ہی ہیں۔ بات کرتے ہیں آغا طلال کی۔ تو یہ اداکار میرڈ ہیں، اور یہ ہیں ان کی اہلیہ۔ ان کی اہلیہ ریئل لائف میں کافی بولڈ ڈریسنگ کرتی ہیں، لیکن شوبز سے وابستہ نہیں ہیں۔ آغا طلال ڈرامہ چاند تارا اور پیرالل ڈرامہ بے رنگ میں بھی کام کر رہے ہیں۔ بات کرتے ہیں سرحا اصغر کی۔ تو یہ خوبصورت اور ورسٹائل اداکارہ میرڈ ہیں، اور یہ ہیں ان کے ہسبینڈ۔ ان کے ہسبینڈ نان آرٹسٹ ہیں، لیکن انہیں کافی سپورٹ کرتے ہیں۔ اکثر یہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیوز بھی بناتی ہیں، فنی کانٹینٹ بناتے ہوئے نظر آتی ہیں، اور ان کا ایک کیوٹ سا بیٹا بھی ہے۔ بیٹے کی پیدائش کے بعد انہوں نے ڈرامہ عشق مرشد سے دوبارہ شوبز کو جوائن کیا، اور اب آپ کو قصہ دل میں نظر آ رہی ہیں۔ اور شادی سے پہلے یہ اداکارہ ڈرامہ بے باک اور ڈرامہ پیار کے صدقے سے بھی کافی شہرت حاصل کر چکی ہیں۔ بات کرتے ہیں فیروزہ خان کی۔ تو یہ کنٹینٹ کریٹر فیروزہ خان بھی میرڈ ہیں، اور ان کی فیملی میں کوئی بھی شوبز سے وابستہ نہیں۔ بات کرتے ہیں سبحان اوان کی۔ تو ان کی شادی وشمہ فاطمہ کے ساتھ ہوئی، یہ ہیں ان کی اہلیہ وشمہ فاطمہ، جو کہ مشہور اداکارہ ہی ہیں۔ دونوں نے ساتھ میں اسکرین پر کام کیا، اور بعد ازاں شادی بھی کی۔ دونوں ساتھ میں ڈرامہ کہیں قصے میں پہلے انہوں نے کام کیا تھا۔ سبحان اوان ڈرامہ بیٹی، ڈرامہ چمک دمک سے بھی کافی شہرت حاصل کر چکے ہیں۔ بات کرتے ہیں حنا آفریدی کی۔ تو ویورز یہ اداکارہ ڈرامہ اکھاڑا، ڈرامہ وحشی اور ڈرامہ پہلی سی محبت میں کام کر چکی ہیں، اور یہ اداکارہ آفیشلی سنگل ہیں۔ یوں تو ان کی کافی تصاویر سوشل میڈیا پر نظر آتی ہیں، اور ان کی یہ تصویر بھی سوشل میڈیا پر کافی وائرل تھی، لیکن یہ اداکارہ آفیشلی سنگل ہیں۔ بات کرتے ہیں اظفر رحمان کی۔ تو ویورز یہ اداکار ڈرامہ نظر بد اور ڈرامہ ڈگ ڈگی سے انہوں نے کافی شہرت حاصل کی، جبکہ فلمز میں زیادہ تر یہ نگیٹو رولز میں نظر آتے ہیں۔ اظفر رحمان کی شادی کے بھی کافی رومر سامنے آئے تھے عائشہ عمر کے ساتھ، لیکن یہ اداکار بھی آفیشلی سنگل ہیں۔ تو یہ تھی ڈرامہ قصہ دل کی مکمل کاسٹ اور ان کے ریئل لائف پارٹنرز۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور میرے چینل آل پاکستان سیلیبریٹیز کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ نگہبان۔